یہ حوالے سے ہی پروگرام کامیاب پروگرام منعقد کیا ہے۔ ڈاڑی خوشی تھی اساں جے پمرن جان اللہ ماشاءاللہ ایدا انٹلیکچوئل سٹھا محنتی ہیں ان جذبے سے امید ہے تو اصانی پمر برادری پانچ نوجوان نسل کے اعلیٰ تعلیم دیارے اگتے بدائیں گے۔ ماں یاد یاری ہلا تو سندھ میں پمر اتحاد جو سب کا پہ بنیاد جو ہے سردار میر منظور پمر سانگھڑ جی مجھے والد صاحب عبدل گھوٹ رکھو سندھ میں پمرن جو پہ کنوینشن نوشر فروغ شہر گھوٹی میں تھے ہو ان کا تمام منظم طریقے سے پمر تنظیم اگتے بدتی رہی کم تھو ہو بچتے بدقسمتی اسان کچھ تھوڑو مس